الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، قال الله تعالى في القرآن الكريم: إنهم فدية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربتنا على قلوبهم إذ قاموا. صدق الله العظيم. انداز بیان کر سے بہت شوق نہیں ہے، انداز بیان کر سے بہت شوق نہیں ہے، شاید کہ تیرے دل میں اتر جائے میری بات. جناب صدر، سامعین کرام اور حاضرین جلسہ، آج کی اس مبارک محفل اور بابرکت مجلس میں چاہتا ہوں کہ کچھ اپنے نوجوان ساتھیوں کے خون کو گرماؤں، ان کے جوش و ولولے کو مہمیز لگاؤں اور انہیں اس وقت کے پرخطر حالات سے آگاہ کر کے اپنا فریضہ ادا کرنے کی کوشش کرو، جن کے بارے میں اقبال مرحوم نے ایک حقیقت اور اپنے درد و کرب کا اظہار اس پیغام کے ساتھ کیا تھا. فرمایا: تیرے صوفے ہیں افرنگی تیری قالی میں ایرانی، تیرے صوفے ہیں افرنگی تیری قالی میں ایرانی، لہو مجھ کو رلاتی ہے جوانوں کی تن آسانی. عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں، عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں، نظر آتی ہے ان کو اپنی منزل آسمانوں میں. نہیں تیرا نشیمن قصر سلطانی کے گنبد پر، دشانی ہے بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں میں. حضرات، یہ ایک ناقابل تردید حقیقت ہے کہ آج حالات اتنے پرخطر ہیں کہ کبھی تاریخ میں اس قسم کے حالات سننے میں نہیں آئے. یہ مغربی تہذیب، یہ تمدن کی دل فریبیاں، یہ خود غرضی و خود فراموشی، یہ رقابت و حوصلہ کی، یہ فطرت کی ناموں کو بڑھیا کرنے والا فکر مستع، یہ ترقیات کے پردے میں تنزل و انحطاط اس سے قبل دیکھنے میں نہیں آیا. اور پھر یہ قوم و ملت اپنا بہترین اسلحہ اور اپنی سیادت و قیادت کے پاکیزہ اصول رکھنے کے باوجود دوسروں کی دل سے نکل بنی ہوئی ہے. اور اس امت کے افراد اپنی تہذیب، اپنے کلچر و ثقافت سے آشنا ہی نہیں. اور دوستو، خاص طور پر امت مسلمہ کا وہ نوجوان جو ستاروں پر کمان سے ڈال دیا کرتا تھا، جو پہاڑوں کو دیکھ کر لیا کرتا تھا، جن کے آگے بڑی بڑی طاقتوں کی جمی کم ہو جایا کرتی تھی، جو دریا اور سمندروں میں اپنا راستہ تلاش کر لیتا تھا، جن کے ہاتھ میں سفر سے چٹانیں چور ہو جایا کرتی تھی، جن میں مریم کی سی ہٹ پر سلیمان جیسی دانائی اور ایوب جیسا صبر تھا، جو صرف اور صرف خدا کے سامنے جھک سکتا تھا. لیکن دوستو، آج وہ نوجوان جو بے باکی اور شجاعت، حفت اور عزمت اور عزم و حوصلے سے عبارت تھا، زندگی کے میدان میں سب سے پیچھے، اس کے حصے میں تاؤس و ربا، عیش و سرمستی، آرام و راحت ہے. ان کی زندگی، ان کے سیرت و کردار، ان کے ذہن و دماغ میں کوئی انقلابی تصویر ابھر کر نہیں آتی. جبکہ حقیقت یہ ہے کہ نوجوان انقلاب کا پیش خیمہ ہوتے ہیں، مستقبل کی تعمیر میں ان کے افکار اور عزائم کو بڑا خطر ہوتا ہے، ان کی تعمیر قوم و ملت کی تعمیر، ان کی تحریر قوم و ملت کی تحریر ہوتی ہے. اگر یہ جوش عزائم، سرفروشانہ جذبہ اور با مقصد زندگی کے لیے کھڑا ہو جائے تو ایک مرتبہ دنیا میں پھر امن و آشتی اور مرتبہ روادانی کا درس دہرایا جا سکتا ہے، جو آج کے نوجوان تازہ کرا سکتے ہیں اس روئے زمین میں اور تاریخ کے اسٹیج پر. طارق بن زیاد، محمد بن قاسم صفوی، محمد فاتح رحمہم اللہ کے کارناموں میں رنگ و روغن بھرا جا سکتا ہے. اسپین، قسطنطنیہ، ہندوستان، الفت و محبت اور بامقصد زندگی گزارنے کا دوبارہ کے دوبارہ بن سکتے ہیں. اس کے لیے ضرورت ہے کہ آج کا نوجوان ان کی تاریخ پڑھ کر سرفروشان عزم لے کر اور نئی پیدانی اور جدا کرنا اسلامی طرز کی روح کے ساتھ میدان میں آئے، نہ امیدی اور مایوسی کو پسے پشت ڈال کر آگے بڑھے. حضرات، حقیقت یہی ہے کہ جب جوانوں میں عقابی روح بیدار ہوتی ہے، چیتے کا جگر اور شاہین کا دل جھوس ہوتا ہے، تو اپنا نشیمن خود تلاش کر لیتا ہے. ہر چیز سے نبرد آزما ہونا اور خدا کے آگے لات ڈالنا اپنا فریضہ ہوتا ہے. پھر اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ وہ عشرت کا دو اور آرام گاہوں میں اپنا مقصد تلاش نہیں کرتا، بلکہ وہ خمدار اور زلف در زلف زندگی کے ساتھ پنج آزما ہوتا ہے اور اپنی بیداری کے ساتھ ایک نیا انقلاب پیدا کر دیتا ہے.
काश आज मैं शहर के साथ अपनी तकरीर को खत्म करता हूं। शब गुरेजा होंगी आखिर जलवाए खुर्शीद से, शब गुरेजा होंगी आखिर जलवाए खुर्शीद से, ये चांद महमूर होगा रंग में तबीद से। मामा